آز کل زیادہ ٹرینڈنگ مزا ہر کھانا فیس بک کھولا تہوار سو ویڈیو اکس کور سوان یہ جائز کسی کور سین بلاگ بنا اکسی گرس مزا سو واتو تھی بین تو واتو نی رشتہ تمہیں سین کھین سوچ تھی بین ہوں نا یہ غلط ورنہ سوچا غلط اللہ تعالیٰ بچین اللہ تعالیٰ بچائے لڑکیاں کبھی غلط نہیں ہوتی ہے لیکن یہ جائز تھی کران پرموٹ ہی کران آج تم یہ تعریف کر تم آج بس میں بٹرنگ کر مگر میں آپ کو ایک بات بتاؤں گی آپ بھی تو اسی چیز کو پرموٹ کرتے ہو آپ بھی تو بہائی کو پرموٹ کرتے ہو تھی لپسٹک مسا تھی سو پرموٹ کران تہند وجہ سے گو سماجس پہ پیو امپیکٹ امپیکٹ سا سمجھ تران اثرات تھی وچان بہ لڑکی تر پہ پکان خاص وچان اس پہ ڈش پکان تھی وچو ابایا کس لگ ایکسپٹ کران بہت کیاز تھی وچو ابایا لگ وچان بہت پگہ پینٹ شرٹ لگت بول مول تم خوش قسمت کیا خوش قسمت کیا تھی وچو اس پوچھ پکان ونکس ابایا لگت کہ تھا تک فیاض احمد رتھر